बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। टेक इन्फिनिट यूट्यूब चैनल से आज एक वीडियो लेके फिर हाज़िर हुआ हूँ। तो उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। 14 अगस्त का दिन है, हमारा जश्न आज़ादी का दिन है, यौम आज़ादी का दिन है, हमारे लिए खुशी का दिन है। इस दिन पाकिस्तान मुआज़ वजूद में आया, और जिस दिन से वजूद में आया दुश्मनों की ये कोशिश है कि किसी तरीके से इसको डिस्टेबलाइज़ करें और इसको तरक्की को रोकें, पाकिस्तान को तबाह करें, पाकिस्तान को जो है जिस तरीके से भी तकलीफ़ दे सकते हैं, परेशानी दे सकते हैं दें। लेकिन ये मेरे अल्लाह का तोहफ़ा है, क्योंकि मुसलमानों के मुल्क पे, मुसलमानों के नाम पे और इस्लाम के नाम पे ये मुल्क कायम हुआ है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से ये मुल्क जो है मुआज़ वजूद में आया है। तो दुश्मन कितनी ही कोशिश कर लें, अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो सकते। पाकिस्तान कायम व दायम रहेगा, दुश्मन नापैद हो जाएंगे, दुश्मन तबाह व बर्बाद हो जाएंगे, पाकिस्तान का बाल भी बेका नहीं होगा। ये मेरा दुश्मनों के लिए पैगाम है। तो ये तो एक ख़बर थी पाकिस्तान से के मुतालिक, एक बात थी। लेकिन जो ख़बर मैं आपको बड़े बोझल दिल के साथ दे रहा हूँ, वो ख़बर कोई अच्छी ख़बर नहीं है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं इस टॉपिक पे बोलूँ। और जो शख्स भी इस वीडियो को देखे, उसका भी फ़र्ज़ बनता है कि वो अगर इस वीडियो को शेयर करेगा तो वो भी इसमें शरीक होगा, और अगर शेयर नहीं करेगा तो कम से कम दिल में इस बात को बुरा समझे, जो कि सबसे कम दर्जा है। किसी गलत काम को देखकर या तो अगर आप उसको रोक सकें हाथ से, ताकत से, तो रोक लें, या ज़बान से अदा करें कि जी ये काम गलत हो रहा है। और अगर वो भी नहीं कर सकते तो कम से कम दिल में उसको बुरा समझें कि यार ये अच्छा काम नहीं है, ये बुरा काम हो रहा है। तो मेरी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जिस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि लोगों तक पहुँचे कि हमारे मुसलमान हुक्मरान, मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, मुसलमान हुक्मरानों की बात कर रहा हूँ, कि उन्होंने दुनियावी पैसे के लिए, दुनियावी तरक्की के लिए और मुआशी तरक्की के लिए कैसे मुसलमानों को और इस्लाम को नज़रअंदाज कर रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे हैं वाज़े तौर पे कि यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। लेकिन हमारे यूएई के हुक्मरानों ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है, और उनको फ़लस्तीन के मुजालिम नज़र नहीं आए, उनको लेबनान पे होने वाले मुजालिम नज़र नहीं आए, उनको बैरूत में होने वाले मुजालिम नज़र नहीं आए। उन्होंने अपनी मुआशी तरक्की के लिए और दौलत के हुसूल के लिए और दुनियावी फ़ायदे के लिए इसराइल को तस्लीम करके उनसे मुआहदे कर लिए हैं। उनको जो है उनके साथ अब वो मुआशी तरक्की के लिए भी काम करेंगे, और तिजारती तरक्की के लिए भी काम करेंगे, और सारे मामलात में बाहमी ताउन से वो चलेंगे इसराइल के साथ। तो बड़े दुख की बात है और बड़े अफसोस की बात है कि आपने अल्लाह के फरमान को नज़रअंदाज कर दिया। कुरान तो आपके लिए ऐसा है जैसे हम उर्दू की कोई किताब पढ़ते हैं, क्योंकि आप अरबी दान हैं, तो आपको ये कुरान के अल्फाज याद नहीं रहे कि ये यहूद और नसारा कभी भी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, और आप उनसे दोस्ती कर रहे हैं, उनसे पेंगे बढ़ा रहे हैं, उनसे तिजारी रवाबित बढ़ा रहे हैं। तो बहरहाल ये कि दुनिया तब्दील हो रही है। सऊदी अरब, जहाँ पर कभी कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, वहाँ पर भी इसराइल के साथ ताल्लुकात इस्तबार हो रहे हैं। ऑफिशियली सऊदी अरब ने भी अभी इसका ऐलान नहीं किया है, लेकिन मैं आपको अपने अंदाज़े से, अपने तजुर्बे से और अपनी थोड़ी बहुत मालूमात से जो हमें मिलती है इंटरनेट के ज़रिए, उससे आगाह कर रहा हूँ कि अब कुछ अरसे में सऊदी अरब भी इसराइल को तस्लीम कर लेगा, जो कि बहुत ही तकलीफ़ दे बात है हर मुसलमान के लिए, मेरे लिए भी, और हर मुसलमान को तो छोड़ें, हर इंसान के लिए। क्योंकि जो मुजालिम बैरूत के मुसलमानों पे, फ़लस्तीन के मुसलमानों पे, कश्मीर के मुसलमानों पे ये चंद ममालिक जो कर रहे हैं, इंडिया हो गया, इसराइल हो गया, वो क्या किसी को नज़र नहीं आ रहे?
اس پہ سب نے آنکھیں بند کر لی ہیں اور صرف وہ معاشی ترقی کو دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل ہمیں کچھ اسلحہ دے دے گا، کچھ پیسہ دے دے گا، کچھ تجارتی جو ہے روابط بڑھا کے کچھ انویسٹمنٹ کر دے گا آپ کے ملکوں میں، آپ کچھ انویسٹمنٹ کر دو گے ان کے ملکوں میں، بزنس بڑھا لو گے اپنا. لیکن اللہ کو ناراض کر کے، اللہ کی نافرمانی کر کے آپ کتنے کامیاب ہو گئے؟ کوئی بھی نہیں ہو سکتا. اللہ کی نافرمانی کر کے کوئی دنیا میں کیا، آخرت میں تو کیا، دنیا میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. یہ وقتی فوائد جو آپ کو مل رہے ہیں، اگر کوئی مل بھی رہے ہیں تو چلیں آپ دیکھ لیں، یہی کہہ سکتا ہوں. اور کیا کہوں، تکلیف دہ بات ہے. بوجھل دل کے ساتھ یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں. دل سے برا سمجھیں، روک سکتے ہیں تو روک لیں، اور اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اس کو آگے بڑھائیں، اس پیغام کو آگے بڑھائیں کہ ہمارے مسلمان حکمران، کہنے والی بات نہیں ہے لیکن بہت بے شرمی کے کام کر رہے ہیں. اس میں ہمارے کچھ پاکستانی حکمران بھی شامل ہیں. جب ہماری گورنمنٹ میں، عمران خان کی گورنمنٹ نے، شاہ محمود قریشی نے سعودی عرب کو پیغام دیا کہ جی آپ کشمیر پہ کوئی OIC کا اجلاس بلائیں، تو انہوں نے ٹالم ٹول کرتے کرتے اتنا عرصہ گزار دیا، آج تک کشمیر کے مظالم پہ انہوں نے کوئی اجلاس طلب نہیں کیا. اور جب پاکستان میں مطالبہ زیادہ کیا اور ان کو ایک پیغام دیا کہ جی اگر آپ OIC کا اجلاس نہیں بلاتے تو ہم چند ممالک جس میں ایران، ملیشیا، یہ ممالک شامل، ترکی، یہ ممالک شامل ہیں، ہم اپنا ایک الگ جو ہے بنائیں گے، کورم بنائیں گے، اس پہ ہم کشمیر کی بات بھی اٹھائیں گے اور بیروت کی مسلمانوں کی، فلسطین کے مسلمانوں کی، لبنان کے ساری دنیا کے مسلمانوں کی آواز اٹھائیں گے. اور ہم سعودی عرب کے خلاف نہیں ہیں. سعودی عرب تو ہمارے لیے سب سے دنیا کی مقدس ترین جگہ ہے، اور پاکستانی فوج نے، پاکستانی عوام نے کبھی بھی سعودی عرب کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑا. سعودی عرب کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ سعودی عرب کا جھکاؤ بھی اسرائیل کی طرف بہت زیادہ نظر آ رہا ہے، اور انڈیا کی طرف بہت زیادہ نظر آ رہا ہے. مودی سرکار کی جو گورنمنٹ ہے، کیونکہ وہاں پہ ان کی کروڑوں اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہونی ہے، انڈیا میں ہو بھی رہی ہے اور آگے بھی ہونی ہے، تو وہ کشمیر کی آواز، کشمیر پہ نام بھی نہیں لیتے کشمیر کا، کہ کشمیر میں مسلمانوں پہ کتنے مظالم ہو رہے ہیں، کتنی جو ہے وہاں پہ شہادتیں ہو رہی ہیں مسلمانوں کی، کتنی بے حرمتیاں ہو رہی ہیں خواتین کی، اور اسلام کا نام جو ہے وہاں پہ لینے والوں پہ کتنے ظلم ہو رہے ہیں. وہ اس پہ سعودیہ، UAE، یہ ممالک نام بھی نہیں لیتے، آواز اٹھانا تو دور کی بات ہے. تو صرف مفاد کے لیے، دنیاوی مفاد کے لیے آپ نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی. اللہ تعالیٰ تو آپ سے خود ہی حساب لے لے گا، ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ آپ تو ایسی جگہ ہیں، آپ کی بات، سعودی عرب تو اتنا طاقتور ملک ہے، UAE اتنے طاقتور ملک ہیں کہ اگر یہ آواز اٹھائیں تو سارے مسلمان ایک ہو جائیں، کیونکہ ہمارے لیے تو مقدس ترین جگہ ہے. تو میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ کبھی بھی سعودی عرب پہ کوئی کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا تو پاکستانی فوج بھی، پاکستانی عوام بھی اور ساری دنیا کے مسلمان ایک آواز میں سعودی عرب کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے. اور ہم بھی آج بھی، اگر خدا نہ کرے کوئی سعودی عرب کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا تو سب سے پہلے ہم پاکستانی ہی کھڑے ہوں گے اور ہم پہنچیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے لیے تو وہ جگہ جو ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سرزمین ہے، اللہ تعالیٰ کا گھر وہاں پر ہے. تو ہم تو اس کو نظر انداز کر ہی نہیں سکتے، ہم تو اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے. تو یہ اختلاف اپنی جگہ ہے کہ آپ انڈیا کی طرف آپ کا جھکاؤ ہے اور اسرائیل کی طرف آپ کا جھکاؤ بہت زیادہ ہو گیا ہے، یہ اپنی جگہ ہے. لیکن ہمارے لیے آج بھی سعودی عرب کی جو زمین ہے وہ اتنی مقدس ہے کہ اس کے لیے ہمارے لیے کوئی چارہ نہیں ہے، کوئی ہمارے پاس دوسرا راستہ نہیں ہے کہ اگر کوئی خدا نہ کرے سعودی عرب تکلیف میں نظر آئے، پریشانی میں نظر آئے، تو سب سے پہلے آپ کو پاکستانی نظر آئیں گے. تو یہ ایک ویڈیو تھی جو مجھے شیئر کرنا میرا فرض تھا. آپ کو یہ پیغام دینا تھا کہ ہمارے سعودی بھائی، UAE کے بھائی اور عربی حکمران جو ہے وہ کس ڈگر پہ چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. بہت جلدی دوسری ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. السلام علیکم.
اپنا خیال رکھیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.